قال ومن قلد بدنة تطوعا أو نذرا أو جزاء صيد أو شيئا من الأشياء وتوجه معها يريد الحج فقد أحرم، لقوله عليه السلام من قلد بدنة فقد أحرم. ومن قلد بدنة، قلد يقلد تقلید کا معنی ہے ہار پہنانا، قلادہ پہنانا، سمجھ میں آیا بھائی؟ قلادہ، تو قلادہ جس طرح یہ ہار کو کہتے ہیں اسی طرح جانور کے گلے میں جو پٹا وغیرہ ڈالا جائے اس کو بھی قلادہ کہتے ہیں، کیونکہ جس طرح ہار نے گلے کا احاطہ کیا ہوتا ہے اسی طرح اس پٹے نے بھی گلے کا احاطہ کیا ہوتا ہے، تو وہ جو پٹا جانور کے گلے میں پہنایا جائے اسے بھی قلادہ کہتے ہیں. تقلید کا معنی ہے قلادہ پہنانا، یعنی وہ جانور کے گلے میں پٹا پہنانا. بدنہ تن، بدنہ بھائی بڑا جانور، یہ جو اونٹ اور گائے وغیرہ ان پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، اور مفرد ہے بدنہ تن، اور جمع جو ہے اس کی بدنن اور بدنن، دال کے سکون اور دال کے ضمہ دونوں کے ساتھ صحیح ہے بھائی. تو مفرد کیا ہے؟ بدنتن، اور جمع کیا ہے؟ بدنن اور بدنن. قال امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں جامع صغیر میں، ومن قلد بدنتن، اور جس نے قلادہ پہنایا بدنے کو یعنی اونٹ یا گائے کو، تطوعن، چاہے وہ بدنہ جو ہے وہ نفلی ہو یعنی اپنی طرف سے نفلی قربانی کے لیے اس جانور کو لے کر جا رہا ہے حرام، اور نظرن یا منت والا ہو، مثلا اس نے منت مانی تھی کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو ایک جانور کی قربانی کروں گا مکہ میں، اور جزاء صیدن یا کسی شکار کی جزا ہو. آپ پڑھ چکے ہیں احرام کے اندر بہت سے افعال کی پابندی انسان پر لگ جاتی ہے، انہی میں سے ایک فعل شکار ہے. حالت احرام میں کسی بھی چیز کو نقصان پہنچانے سے، تکلیف دینے سے بالخصوص منع کیا گیا ہے، حتیٰ کہ شکار کھیلنا بھی منع ہے. تو صورت یہ تھی، مثلا یہ جو شخص ہے اس نے کسی پچھلے احرام میں کوئی شکار کیا تھا، اور اس شکار کی وجہ سے اس پر ایک جانور کی قربانی واجب ہو گئی تھی بھائی، تو اب اس سال یہ کیا کرتا ہے، اس جانور کو قربانی کے لیے اپنے ساتھ گھر سے لے کر چلتا ہے، تو یہ ہے جزاء صید، وہ شکار کی جزا. اسی احرام میں نہیں، غلطی کب ہوئی تھی؟ مثلا پچھلے کسی احرام میں، پہلے کہیں وہ حج یا عمرے پر گیا تھا اس وقت شکار کیا تھا. تو جس نے قلادہ پہنایا بدنے کو، چاہے وہ نفلی ہو یا منت والا ہو یا شکار کی جزا ہو، اور شیئا من الاشیاء یا کسی بھی چیز کا ہو، چیزوں میں سے کسی بھی چیز کا وہ بدنہ ہو، چاہے یعنی کہ بھائی حج تمتع میں بھی قربانی واجب ہوتی ہے یا نہیں، اسی طرح حج قران میں بھی قربانی، تو چاہے یہ جانور، یہ بدنہ جس کو وہ لے کر جا رہا ہے، چاہے حج تمتع کا ہے چاہے حج قران کا ہے، تو بہرحال جو بھی بدنہ ہو جس کو اس نے قلادہ پہنایا ہے، وتوجہ معہا، اور اس کے ساتھ وہ متوجہ ہو گیا، چل پڑا مکہ کی طرف، یرید الحج، اس حال میں کہ وہ حج کا ارادہ کرتا ہے، فقد احرم، تو تحقیق وہ محرم بن گیا. مسئلہ کیا بیان کیا؟ جس نے کسی جانور کو، قربانی کا جانور جسے وہ مکہ لے جا رہا ہے، چاہے وہ نفلی قربانی ہے چاہے منت والی قربانی ہے، چاہے شکار کی جزا ہے چاہے قران کی قربانی ہے چاہے تمتع کی قربانی ہے، اس جانور کو جب وہ قلادہ پہنا دے اور اس کے ساتھ حرم کی طرف متوجہ ہو جائے، چل پڑے، تو وہ شخص محرم بن جائے گا.
تفصیل مسئلہ یاد رکھیے، بھئی آپ نے شروع میں پڑھا تھا احرام کا جہاں بیان شروع، حج افراد کا جہاں بیان آیا تھا، وہاں انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ صرف نیت کرنے سے بھی کوئی محرم نہیں بنتا، اور صرف تلبیہ کہنے سے بھی کوئی محرم نہیں بنتا، بلکہ نیت بھی کرے اور تلبیہ بھی کہے، بھائی نیت بھی کرے اور تلبیہ بھی کہے زبان سے تو پھر محرم بنتا ہے، اور اگر تلبیہ کے بجائے وہ کوئی ایسا فعل کر لیتا ہے جو احرام کی خصوصیات میں سے ہے تو وہ فعل بھی اس تلبیہ کے قائم مقام ہو جائے گا. توجہ ہے سبق کی طرف، محرم کب بنتا ہے انسان؟ جب نیت بھی کرے اور تلبیہ بھی کہے، تلبیہ بھی کہے، صرف نیت سے بھی محرم نہیں، صرف تلبیہ سے بھی. اب صورت یہ ہے، ایک شخص وہ حج کی نیت کرتا ہے، بھئی ایک شخص ہے مثلا وہ حج کا ارادہ کرتا ہے اور اس نے احرام کی دو چادریں بھی باندھ لیں اور اس نے نیت بھی کر، وہ احرام کی دو رکعت سنت جو تھے وہ بھی پڑھ لیے، اور اس کے بعد محرم کب بنے گا؟ اب جب وہ نیت کر لے گا اور تلبیہ کہہ لے گا. وہ نیت تو اس کی ہے لیکن ابھی اس نے تلبیہ نہیں کہا، تو تلبیہ کے بجائے اگر وہ کوئی ایسا فعل کر لیتا ہے جو احرام کی خصوصیات میں سے ہے تو یہ فعل بھی تلبیہ کے قائم مقام ہو جائے گا اور اس کے ساتھ ہی وہ محرم بن جائے گا، کیونکہ دونوں چیزیں پائی گئیں. احرام کے لیے کیا ضروری تھا؟ نیت اور تلبیہ. نیت تو اس نے کی ہوئی ہے یہاں پر، اور ساتھ تلبیہ تو نہیں لیکن تلبیہ کا قائم مقام آ گیا، اور وہ کیا چیز؟ احرام کی خصوصیات میں سے کوئی فعل، خاص فعل پایا گیا جو کس کے ساتھ خاص ہے؟ احرام کے ساتھ خاص ہے. اور یہاں پر مثلا اس نے کیا کیا؟ جانور کو قلادہ پہنایا باقاعدہ اور اس کو لے کر چل پڑا، جیسے ہی چلے گا، صرف اس نے نیت کی ہے، تلبیہ نہیں کہا، لیکن جانور کو قلادہ پہنا کر جیسے ہی متوجہ ہوگا حرم کی طرف وہ خود بخود محرم بن جائے گا. خود بخود کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا. تفصیل مسئلہ سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا معلوم ہوا تلبیہ کہنا ضروری ہے، لیکن اگر کوئی تلبیہ کا قائم مقام آ جائے تو وہ بھی کس جیسا عمل کرے گا؟ تلبیہ جیسا ہی عمل کرے گا، اور اس کی وجہ سے احرام شروع ہو جائے گا. لیکن نیت ضروری ہے، وہ آپ پہلے پڑھ چکے، کیونکہ صرف تلبیہ سے بھی کوئی محرم نہیں بنتا اور صرف نیت سے بھی نہیں، دونوں چیزوں کا پایا جانا ضروری. تو یہاں بھی کیا ضروری ہوا؟ نیت بھی ہو اور تلبیہ یا اس کا قائم مقام، اور تلبیہ یا تلبیہ تو نہیں آیا، پھر کیا آیا یہاں پر؟ اس کا قائم مقام آ گیا. کیا؟ جانور کو اس نے قلادہ پہنایا اور قلادہ پہنا کر چل پڑا. قلادہ کی قید ضروری ہے، تو گویا یہاں تین چیزیں آ گئیں، ایک یہ جانور کو قلادہ پہنائے، دوسرا یہ کہ اس کو لے کر چل پڑے، اور تیسرا یہ کہ اس نے حج کی نیت بھی کی ہو. تو اس صورت میں کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا، اگرچہ اس نے ابھی زبان سے تلبیہ نہیں کہا. بھائی تفصیل سمجھ میں آ گئی، لہذا محرم بن جائے گا اور اس پر احرام کی ساری پابندیاں لاگو ہو جائیں گی جو محرم پر لاگو ہوتی ہیں. اب وہ بال نہیں کاٹ سکتا، اب وہ ناخن نہیں کاٹ سکتا، شکار نہیں کھیل سکتا، بھائی خوشبو نہیں لگا سکتا، بیوی کے قریب نہیں جا سکتا، تمام پابندیاں لگ جائیں گی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں وَمَن قَلَّ بَدَنَةً تَطَوُّعًا أَوْ نَذْرًا أَوْ جَزَاءَ صَيْدٍ أَوْ شَيْئًا مِّنَ الْأَشْيَاءِ وَتَوَجَّهَ مَعَهَا يُرِيدُ الْحَجَّ فَقَدْ أَحْرَمَ. اور جس نے بدنے کو قلادہ پہنایا، چاہے وہ نفلی ہو یا منت والا ہو، یعنی وہ بدنہ چاہے نفلی ہو یا منت والا ہو، او جزاء صید یا کسی شکار کی جزا ہو، مثلا اس نے پچھلے احرام کے اندر جو ہے کوئی شکار کیا تھا، او شیئم من الاشیاء یا یہ بدنہ چیزوں میں سے کسی بھی چیز کا ہو، چاہے حج قران کا ہو چاہے حج تمتع، جو بھی بدنہ ہے جو جانور لے کر وہ چل رہا ہے، اس کو قلادہ پہنا دیا اور لے کر چل پڑا، نیت ہے اس کی، فوراً ہی محرم بن جائے گا.
وتوجہ معها اور اس کے ساتھ وہ متوجہ ہو گیا حرم کی طرف یعنی چل پڑا یرید الحج اس حال میں کہ یہ حج کا ارادہ کرتا ہے فقد احرم تو تحقیق محرم ہو گیا لقوله علیہ السلام بوجہ حضور علیہ السلام کے اس فرمان مبارک کے آپ نے فرمایا من قلد بدنتن فقد احرم جس نے قلادہ پہنایا بدنے کو تو تحقیق وہ محرم ہو گیا وَلِأَنَّ سَوْقَ الْحَدِيِ یہاں سے عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں نقلی دلیل ذکر کر دی کہتے ہیں وَلِأَنَّ سَوْقَ الْحَدِيِ فِي مَعْنَ التَّلْبِيَةِ اور اس لیے کیونکہ حدی کو ہانکنا حدی بھئی یہ جو قربانی کا جانور جس کو حرم لے جایا جاتا ہے حرم بھیجا جاتا ہے اس کو حدی کہتے ہیں بھئی حدیون بھئی حدیون تو کہتے ہیں بھئی یہ جو حدی کو ہانکنا ہے ہانکنا ایک ہے ہانکنا ہوتا ہے کہ جانور آگے ہوتا ہے انسان اس کے پیچھے چل رہا ہے اس کو ہانک کر لے جا رہا ہے اور ایک ہے جانور کو آگے سے کھینچنا لے جانا اس کو وہ جو کھینچنے والا ہے وہ قائد کہلائے گا اور یہ جو پیچھے سے ہانکنے والا ہے یہ سائق کہلائے گا تو کہتے ہیں وَلِأَنَّ سَوْقَ الْحَدْيِ فِي مَعْنَ التَّلْبِيَةِ اس لیے کیونکہ اس قربانی کے جانور کو ہانکنا یہ تلبیہ کے معنی میں ہی ہے یہ تلبیہ کی طرح ہی ہے اور تلبیہ سے بھی انسان کیا بن جاتا تھا محرم جب اس کے ساتھ کیا مل جاتی تھی نیت ملتی تھی تو یہاں بھی نیت اس کی موجود ہے اور ساتھ تلبیہ کے تلبیہ تو نہیں لیکن وہ چیز ہے جو تلبیہ کے قائم مقام ہے یہ معنی ولی ان سوق الحدی فی معنی التلبیتی فی اظہار الاجابتی اور اس لیے کیونکہ قربانی کے جانور کو حدی کو ہانکنا یہ بھی تلبیہ کے معنی میں ہے فی اظہار الاجابتی اجاب یجیب اجابت کے معنی ہے قبول کرنا قبولیت کو ظاہر کرنے میں یہ بھی تلبیہ کے معنی میں ہے حدی کو ہانکنا یہ بھی تلبیہ کے معنی میں ہے قبولیت کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں کو حج پر بلایا گیا حج کو فرض کر دیا گیا لوگوں پر بھائی اب ایک تو زبان سے اس دعوت کو قبول کرنا ہے اللہ کی طرف سے بلایا گیا کہ میرے بیت اللہ کا حج کرو بھائی اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں پر بیت اللہ کا حج فرض کر دیا گیا اور پکارا گیا کہ سب لوگ کیا کریں میرے اس گھر کا حج کریں جو بھی استطاعت رکھتے ہیں بھائی جو بھی استطاعت رکھتے ہیں اور یہ تلبیہ کے ذریعے دراصل کیا کرتا ہے انسان اس دعوت کو قبول کرتا ہے اس دعوت کو کہ لبیک اللہم لبیک اے اللہ میں حاضر ہوں میں آپ کی اطاعت اور فرما برداری کے لیے حاضر ہوں آپ نے جس حج کی طرف ہمیں بلایا تھا اس حج کے لیے ہم حاضر ہیں بھائی تو جس طرح یہ اس دعوت کو قبول کرنا تلبیہ کے ذریعے ہے اسی طرح ایسے فعل کے ذریعے بھی اس کی قبولیت کو ظاہر کیا جا سکتا ہے جو صرف حج یا عمرے والا کرتا ہے جو کون کرتا ہے حج یا عمرے والا جو فیل کرتا ہے یعنی وہ فیل جو خاص ہے کس کے ساتھ حج پر جانے والے کے ساتھ یا عمرے پر جانے والے کے ساتھ تو یہ فیل بھی اس کا یہ فیل بھی یہ اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ وہ اللہ کی اس دعوت کو اللہ کی طرف کے اس حکم کو کیا کر رہا ہے قبول کر رہا ہے تو جیسے تلبیہ کے ذریعے قبولیت کا اظہار کیا جاتا ہے اسی طرح حج یا عمرے کا کوئی خاص فعل وہ شروع کرے گا تو اس خاص فعل کا شروع کرنا بھی کیا بتلا رہا ہے وہ اس حکم کو قبول کر رہا ہے اور اس پر لبیک کہہ رہا ہے اور اللہ کے گھر وہ حاضری کے لیے چل پڑا ہے بھائی بات سمجھ میں آ گئی تو جس طرح تلبیہ کے ذریعے اس حکم کو یا اس دعوت کو قبول کیا جاتا ہے اسی طرح حج عمرے کے کسی خاص فعل کے ذریعے بھی کیا کیا جاتا ہے اس دعوت کو قبول کیا جاتا ہے اور اس کی قبولیت کا اظہار کیا جاتا ہے
تو کہتے ہیں وَلِأَنَّ فَوْقَ الْحَدِي فِي مَعْنَ التَّلْبِيَةِ فِي اِظْهَارِ الْإِجَابَةِ، اور اس لیے کیونکہ اس جانور کا اس ہانکنا جو ہے یہ تلبیہ کے معنی میں ہے، قبولیت کو ظاہر کرنے میں، لِأَنَّهُ لَا يَفْعَلُهُ إِلَّا مَنْ يُرِيدُ الْحَجَّ أَوِ الْعُمْرَةَ، اس لیے کیونکہ یہ فعل کرتا نہیں ہے مگر وہ شخص جس کا ارادہ حج یا عمرے کا ہو۔ وَإِظْهَارُ الْإِجَابَةِ قَدْ يَكُونُ بِالْفِعْلِ كَمَا يَكُونُ بِالْقَوْلِ، اور قبولیت کو ظاہر کرنا یہ کبھی فعل کے ذریعے ہوتا ہے جیسے کہ یہ کبھی قول کے ذریعے ہوتا ہے، دعوت کو قبول کرنا کبھی زبان کے ذریعے ہوگا اور کبھی فعل کے ذریعے بھی ہوتا ہے۔ فَيَصِيرُ بِهِ مُحْرِمًا، تو اس جانور کو ہانکنے کی وجہ سے، اس ہدی کو ہانکنے کی وجہ سے وہ شخص محرم بن جائے گا، لِاتِّصَالِ النِّيَّةِ بِفِعْلٍ هُوَ مِنْ خَصَائِصِ الْإِحْرَامِ، اس وجہ سے کہ مل گئی نیت ایسے فعل کے ساتھ جو احرام کی خصوصیات میں سے ہے۔ بھئی بِفِعْلٍ نکرہ آیا اور نکرہ کے بعد ہوا من خصائص الاحرام، جملہ اسمیہ آیا اور جملہ بھی کس کے حکم میں؟ نکرہ کے حکم میں، تو نکرہ کے بعد نکرہ آیا، لہذا یہ اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت، اور موصوف صفت کا ترجمہ کرتے ہوئے موصوف سے پہلے پھر کیا لفظ لے آئیں گے؟ ایسا ہے، تو دیکھیے لاتصال النیت بفعل ہوا من خصائص الاحرام، بوجہ مل جانے نیت کے کہ نیت مل گئی ایسے فعل کے ساتھ جو احرام کی خصوصیات میں سے ہے۔ وصفت التقلید، یہاں سے تقلید کا طریقہ بھی بتلا رہے ہیں، بھئی یہ قدیم طریقہ تھا اور اس کے ذریعے دیکھنے والا ہر ایک جان لیتا تھا کہ یہ جانور حرم قربانی کے لیے لے جایا جا رہا ہے، کہ اس کے گلے میں وہ کوئی رسی وغیرہ یا پٹا وغیرہ لٹکا دیا جاتا، کس کے ساتھ؟ کوئی پرانا چمڑے کا ٹکڑا اس میں لٹکا دیا جاتا، یا کوئی پرانا جوتا وغیرہ لٹکا دیا جاتا، یا اس کے گلے میں درخت کی چھال وغیرہ لٹکا دی جاتی، یا اسی طرح کوئی پانی وغیرہ کے برتن کا دستہ وغیرہ یہ اس کے گلے میں لٹکا دیا جاتا تھا۔ بھائی تفصیل سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک تو ویسے جانور کے گلے میں پٹا پہنانا ہے نا، اور ایک وہ کیا کرتے تھے باقاعدہ کوئی پرانا چمڑے کا ٹکڑا لٹکا دیا کرتے تھے اس کے گلے میں، چاہے رسی کے ساتھ ہو یا کسی چیز کے ساتھ ہو، یا اسی طرح درخت کی چھال لٹکا دیتے تھے، یا اسی طرح پانی کے برتن کا دستہ وغیرہ، جو اس زمانے میں طریقہ تھا وہ جانور کے گلے میں لٹکا دیا جاتا تھا۔ چنانچہ جو بھی اس جانور کو دیکھتا تھا جہاں سے لے کر گزرتے تھے وہ جانور کو دیکھتے ہی پہچان لیتے تھے کہ اس جانور کو کہاں لے جایا جا رہا ہے، حرم قربانی کے لیے لے جایا جا رہا ہے۔ تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی ذکر کر رہے ہیں وصفت التقلید، اور تقلید کا طریقہ یہ ہے کہ ان یربط علی عنق بدنته قطعۃ نعل او عروۃ مزادۃ او لحاء شجرۃ، وہ یہ کہ باندھ دے علی عنق بدنته اپنے بدنے کی گردن پر، کیا باندھ دے؟ قطعۃ نعل جوتے کا ٹکڑا، نعل کہتے ہیں جوتے کو، قطعۃ نعل جوتے کا کوئی ٹکڑا باندھ دے، او عروۃ مزادۃ، عروۃ کہتے ہیں دستے کو، دستہ بھائی، مزادہ کہتے ہیں پانی کا مشکیزہ جو ہوتا ہے یا پانی کا جو برتن وغیرہ ہو اس کو کہتے ہیں مزادہ، تو عروۃ مزادہ پانی کے برتن کا دستہ اس کے گلے میں باندھ دے، او لحاء شجرۃ، لحاء کہتے ہیں درخت کی چھال کو، چھال بھائی، او لحاء شجرۃ یا درخت کی چھال کو، فَإِن قَلَّدَهَا وَبَعَثَ بِهَا وَلَمْ يَسُقْهَا لَمْ يَصِرْ مُحْرِمًا، صورت یہ ایک آدمی نے اپنے جانور کو کے گلے میں قلادہ تو پہنا دیا لیکن خود نہیں اس کے ساتھ چلا بلکہ ساتھیوں کے ہاتھ بھجوا دیا، تو کیا اس سے بھی وہ محرم بن جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس سے محرم نہیں بنے گا بلکہ خود یہ اس کو ہانک کر چلے گا، اور ارادہ بھی کس کا ہوگا؟ حج کا، حج وغیرہ کا ہوگا، تو پھر اس صورت میں وہ محرم بنے گا کیونکہ نیت بھی تو ضروری ہے، کوئی خاص فعل ہو اور احرام کا خاص فعل پایا جائے اور ساتھ کیا ہو؟ نیت ہو، لہذا اگر کسی اور کے ہاتھ بھجوا دیا چاہے قلادہ بھی پہنا دیا ہے تو اس صورت میں یہ محرم نہیں بنے گا۔
تو کہتے ہیں فَإِن قَلَّدَهَا اگر اس بدنے کو قِلَادَا پہنایا وَبَعَثَ بِهَا اور اس کو بھیجوا دیا وَلَمْ يَسُقْهَا اور خود اس کو ہانکا نہیں لَمْ يَصِرْ مُحْرِمَا تو اس سے یہ محرم نہیں بنے گا لِمَا رُوِيَ عَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا أَنَّهَا قَالَتْ بوجہ اس حدیث کی جس کو روایت کیا گیا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہ آپ نے فرمایا كنت افتل قلائد هدي رسول الله عليه السلام فبعث بها واقام في اهله حلالا وہ فرماتی ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہدی ہوتی تھی اس کے قلادے میں بٹا کرتی تھی میں کیا کرتی تھی میں ان کی حضور علیہ السلام کی جو ہدی ہوتی تھی اس کے قلادے میں بٹا کرتی تھی یعنی وہ رسی وغیرہ اس کی بناتی ہوں گی اور پھر حضور علیہ السلام ان جانوروں کو بھیجوا دیا کرتے تھے حرم اور خود مدینہ منورہ ہی میں حلال ہو کر مقیم رہتے تھے حلال ہو کر تو دیکھیے حضور علیہ السلام دوسروں کے ہاتھ قربانی کا جانور بھیج رہے ہیں اور خود مدینہ منورہ ہی میں حلال ہو کر مقیم ہیں معلوم ہوا قلادہ پہنا کر جانور کو بھیجا جائے تو اس سے کوئی انسان محرم نہیں بنتا دلیل سمجھ میں آ گئی وہ فرماتی ہیں كنت افتل قلائد هدي رسول اللہ علیہ السلام کہ میں بٹا کرتی تھی فتلا افتلو کے معنی بٹنا وہ بنانا بھائی رسی وغیرہ کا كنت افتل قلائد هدي رسول اللہ علیہ السلام کہ میں بٹا کرتی تھی حضور علیہ السلام کی ہدی کے قلادے فبعث بها تو آپ ان کو بھیج دیا کرتے اس ہدی وغیرہ کو بھیج دیا کرتے واقام فی اہلہ حلالا اور آپ خود مقیم رہتے اپنے گھر والوں میں ہی حلال ہو کر یعنی غیر احرام کی حالت میں فَإِن تَوَجَّهَ بَعْدَ ذَلِكَ لَمْ يَصِرْ مُحْرِمًا حَتَّى يَلْحَقَهَا صورت مسئلہ یہ ایک آدمی نے قربانی کا ایک جانور تیار کیا حرم بھجوانے کے لیے اور اس کو قلادہ پہنا دیا اور کسی ساتھی کے ہمراہ بھیج دیا اور خود ابھی اپنے علاقہ اپنے وطن میں ہی ہے تو کیا یہ خود محرم بنے گا ابھی مسئلہ آپ نے پڑھا یہ خود محرم نہیں لیکن پھر اس کا ارادہ ہوا اور یہ چل پڑا کس کا ارادہ ہوا حج کا اس کا ارادہ بن گیا اور یہ چل پڑا یہاں سے تو کیا چلتے ہی محرم بن جائے گا کہتے ہیں نہیں بھائی صرف چلنے سے محرم نہیں بلکہ یہاں تک کہ یہ جا کر اس جانور کو پالے اس تک پہنچ جائے راستے میں یا اس کو ہانکنا شروع کر دے تو پھر فوراً محرم بن جائے گا یہ تمام وہ صورتیں بیان ہو رہی ہیں جب اس نے زبان سے تلبیہ نہیں کہا اگر زبان سے تلبیہ بھی کہہ دیا اور نیت کر دیا پھر تو اسی وقت محرم بن گیا یہاں کون سی صورتیں ذکر ہو رہی ہیں زبان سے اس نے تلبیہ نہیں کہا البتہ یہ احرام کے خاص افعال میں سے کوئی فعل پایا گیا تو نیت کے ساتھ جب یہ فعل ملے گا وہ خود بخود کیا بن جائے گا محرم بن جائے گا تفصیل سمجھ میں آ گئی تو کہتے ہیں فَإِن تَوَجَّهَ بَعْدَ ذَلِكَ اس کے بعد اگر یہ شخص متوجہ ہو گیا یعنی جانور کو بھیجنے کے بعد یہ خود بھی بعد میں پیچھے چل پڑا لم یصر محرمًا تو یہ محرم نہیں بنے گا حتی یلحقہا یہاں تک کہ اس سے جا کر مل جائے وہ جو ساتھی جانور لے کر جا رہا تھا یہ خود بھی کیا ہوا اپنے اس جانور تک پہنچ گیا لأن عند التوجه اذا لم يكن بين يديه هدي يسوقه لم يوجد منه الا مجرد النية وبمجرد النية لا يصير محرما بھائی وجہ یہ کہ جب اس نے اپنا جانور بھیج دیا ہے اور پھر یہ خود بھی چل پڑا خود بھی اور نیت اس کی کس چیز کی ہے حج کی ہے تو اس صورت میں جب یہ خود چلا تو احرام کے خاص افعال میں سے کوئی فعل نہیں پایا گیا صرف اس کی نیت ہے ہاں جب یہ اس جانور کو پالے گا اور اس کو کیا کرے گا ہانکے گا تو یہ دیکھو جانور کو قلادہ پہنایا ہوا ہے اور حج کی نیت بھی کی ہوئی ہے اور اس کو ہانک رہا ہے یہ فعل کس کی خصوصیات میں سے ہے
احرام کی خصوصیات میں سے ایک خاص فعل ہے، ہر ایک اس طرح نہیں کرتا، تو یہ جب فعل پایا جائے گا تو وہ کیا بن جائے گا؟ محرم، اس سے پہلے محرم نہیں. بھائی سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں بہتر تو یہ ہے کہ وہ زبان سے تلبیہ کہے، نیت بھی کرے اور کیا کرے، زبان سے تلبیہ کہے. لیکن اگر اس نے زبان سے نہیں بھی کہا تلبیہ، نیت کی ہوئی ہے اور پھر یہ چل پڑا، اس جانور تک پہنچ گیا اور اس کو ہانکنے لگ پڑا، تو فوراً خود بخود کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا، اگرچہ ابھی تلبیہ نہ کہا ہو. بھائی کہتے ہیں لأن عند التوجه اذا لم يكن بين يديه هدي، اس لیے کیونکہ متوجہ ہوتے وقت جب اس کے سامنے ایسی ہدی نہ ہو، یسوقه جس کو وہ ہانک رہا ہو، جب اس کے سامنے، جب یہ چل پڑا تو جب اس کے سامنے ایسی ہدی نہ ہو، یسوقه جس کو وہ ہانک رہا ہو، لم يوجد منه الا مجرد النیتی، تو نہیں پائی گئی اس شخص کی طرف سے مگر صرف نیت. اور صرف نیت سے کوئی محرم بنتا ہے؟ بلکہ کیا ضروری ہے؟ تلبیہ یا تلبیہ کا قائم مقام ضروری ہے. وہ بھی مجرد نیت لا یصیر محرما، اور صرف نیت سے وہ محرم نہیں ہوتا بھائی. لہذا جب اس جانور کو پالے گا یا اور اس کو ہانکے گا تو پھر فوراً کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا. فَإِذَا أَدْرَكَهَا وَسَاقَهَا او ادرا کہا فقد اقترنت نیته بعمل هو من خصائص الاحرام فيصير محرما. فاذا ادرا کہا، بس جب یہ اس جانور کو، اس بدنے کو پالے، وساقہا اور اس کو ہانکے، یا او ادرا کہا یا اس کو پالے، دو صورتیں ذکر کر رہے ہیں بھائی. وجہ یہ کہ اس بارے میں دو روایتیں آئی ہیں بھائی. بعض روایتوں میں صرف پانے کا ذکر ہے کہ جب یہ چل پڑے گا اور اپنے اس جانور کو، اس بدنے کو راستے میں کہیں پر پا لے گا، اور بعض میں پانے کے ساتھ ساتھ ہانکنے کی بھی شرط ہے، تو اس لیے دونوں کو ذکر کر دیا مصنف نے بھائی. تو کہتے ہیں فإذا أدركها وساقها، جب یہ اس جانور کو پالے اور اس کو ہانکے، او ادرا کہا یا صرف کیا کر لے، پا لے، فقد اقترنت نیته بعمل، تو تحقیق مل گئی اس کی نیت بعمل، ایسے عمل کے ساتھ، ہوا من خصائص الاحرامی، جو کس کی خصوصیات میں سے ہے؟ احرام کی خصوصیات میں سے ہے. فیصیر محرما، تو یہ کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا. اس کی نیت مل گئی ایسے عمل کے ساتھ جو احرام کی خصوصیات میں سے ہے. کون سا عمل ہے وہ؟ جانور کو قلادہ پہنا کر کدھر کو لے جا رہا ہے؟ حرم کی طرف. یہ احرام کی خصوصیات میں سے ہے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ ہر ایک اس طرح نہیں کرتا بھائی. کما لو ساقہا فی الابتدائی، جیسے کہ اس نے اس کو ہانکا تھا ابتدا کے اندر، جیسے ابتدا کے اندر اس طرح ہانکنے کی صورت میں وہ محرم بن جاتا ہے، گھر سے جانور کو قلادہ پہنایا اور اس کو لے کر چل پڑا، تو فوراً ہی کیا بن جائے گا؟ محرم، بشرطے کہ اس نے نیت کی ہو. تو جیسے وہاں محرم بن جاتا تھا، اسی طرح اگر راستے میں جب اپنے اس بدنے کو پالے گا اور اس کو ہانکے گا تو اس صورت میں بھی محرم بن جائے گا. قال الا في بدنة المتعة فانه محرم حين توجه. یہاں سے بتلا رہے ہیں کہ اگر یہ جو قربانی کا جانور جس کو اس نے بھیجا تھا، یہ جو قربانی کا جانور یہ جو اس نے بھیجا تھا حرم کی طرف، بھائی مثلا ساتھی جا رہے تھے، اس کا اپنا ارادہ بھی ہے کہ میں اس سال جا کر کیا کروں گا، حج تمتع کروں گا یا حج قران کروں گا، اور حج تمتع یا حج قران میں تو قربانی واجب ہوتی ہے، تو اس کے کچھ ساتھی پہلے قافلے میں چل رہے تھے، اس نے ان کے ہاتھ بدنہ روانہ کر دیا. کیا روانہ کر دیا؟ کہ مجھے وہاں جانور کی ضرورت پڑے گی قربانی کے لیے، تم اور جانور لے جا رہے ہو، لو بھائی میرا یہ جانور بھی اپنے ساتھ لے جاؤ، میں بھی پھر آ جاؤں گا. اب اس نے یہ جانور اپنے قلادہ پہنایا اس کو، اور ساتھیوں کے ہاتھ وہ جانور اس نے بھیج دیا،
اور یہ بدنہ کون سا ہے؟ عام بدنہ ہے یا حج تمتع یا قران والا ہے؟ حج تمتع یا قران والا ہے. اس کے بعد پھر اس نے بھی یہاں سے حج کی نیت کی اور یا عمرے کی اور چل پڑا. کیا کیا؟ چل پڑا. اب آپ مجھے مسئلہ بتائیے بھائی, توجہ ہے نا سبق کی طرف. یہ چل پڑا یہاں سے, بتائیے بھائی یہ محرم کب بنے گا؟ نیت تو اس نے کی ہوئی ہے لیکن ابھی تلبیہ نہیں کہا. کہنا تو اس کو افضل تو یہ تھا, کیا کہتا؟ تلبیہ. لیکن چلو تلبیہ نہیں بھی کہا, تلبیہ کے قائم مقام چیز جب آ جائے گی, نیت بھی موجود ہے اور پھر کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا. تو یہ یہاں سے چل پڑا, کب بنے گا یہ شخص محرم؟ جب اس جانور کو پالے گا اور پھر اس کو ہانکے گا تو پھر کیا بن جائے گا؟ محرم. لیکن یاد رکھنا یہ عام جانور کے اندر تھا, عام حدی کے اندر. اگر وہ حدی جس کو اس نے آگے بھیجا تھا وہ حج تمتع یا حج قران والی حدی ہے تو اس صورت میں گھر سے چلتے ہی محرم بن جائے گا. گھر سے اب اس جانور تک جو اس کے ساتھی اس سے ایک دو دن پہلے لے کر گئے تھے اس تک پہنچنا اور اس کو ہانکنے کی شرط نہیں ہوگی, بلکہ گھر سے چلتے ہی یہ کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا. یہ کون سی صورت ہے؟ جب اس نے تلبیہ نہ کہا ہو. تلبیہ کہہ دیا پھر تو ظاہر سی بات ہے اسی وقت محرم بن جائے گا. بھائی یہ کیا وجہ ہے؟ حج تمتع اور حج قران کا جو بدنہ ہے اس کے اندر ہانکنے کی بھی شرط نہیں لگائی اور جانور کو پانے کی بھی شرط نہیں لگائی, بلکہ صرف متوجہ ہونے سے کیا بن جائے گا؟ محرم بنے گا. اور صرف متوجہ ہونے کے ساتھ ایک اور بھی چیز ضروری ہے, وہ کیا؟ ہاں نیت کا ہونا تو ضروری ہے, اس کو بار بار میں ذکر نہیں کر رہا, وہ آپ کو علم ہے کہ نیت کے ساتھ ساتھ یہ جو دوسرا عمل ہے یہ کس کے قائم مقام ہے؟ تلبیہ کے قائم مقام ہے, اور احرام کے لیے دونوں چیزوں کا ہونا ضروری ہے بھائی. تو نیت یہاں اس کی نیت تھی اور جانور یہ پہلے بھیج چکا ہے, یہ گھر سے چل پڑا, جیسے ہی چلے گا فوراً کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ دیکھیے بھائی, قال امام محمد رحم اللہ فرماتے ہیں جامع صغیر میں, الا فی بدنت المتعتی, مگر متعے کے بدنے میں. متعے کے, متعے سے مراد تمتع ہے, حج تمتع ہے. اور میں نے تمتع کے ساتھ ساتھ قران کو بھی ذکر کر دیا, دونوں کا یہی حکم ہے, کیونکہ حج قران بھی حج تمتع ہی کے معنی میں ہے. کیونکہ حج تمتع میں جیسے عمرہ کیا جاتا ہے اور کیا کیا جاتا ہے؟ حج. اسی طرح حج قران میں بھی کیا کیا جاتا ہے؟ عمرہ بھی کیا جاتا ہے اور حج. صرف کیا فرق ہے کہ تمتع والا بیچ میں عمرے کے بعد حلال ہو جاتا ہے جبکہ حج قران والا حلال نہیں ہوتا. لیکن یہاں پر یاد رکھنا, آگے یہ مسئلہ خود بھی بیان کریں گے صاحب ہدایہ. عام حج تمتع کے لیے جو آدمی جاتا ہے نا, عام آدمی قربانی کا جانور جو اپنے ساتھ نہیں لے کر گیا جیسے آج کل لوگ جاتے ہیں, یہ عمرہ کر کے حلال ہو جاتے ہیں اور پھر کیا کرتے ہیں؟ آٹھویں ذوالحجہ کو جا کر پھر کس کا احرام باندھتے ہیں؟ حج کا احرام باندھتے ہیں. جبکہ قران والا تو احرام شروع سے ہی حج اور عمرے دونوں کا باندھتا ہے, وہ تو درمیان میں حلال بھی نہیں ہوتا. یہ جو حج تمتع کر رہا ہو اور اپنے ساتھ قربانی کا جانور لے جائے, اس کے لیے بھی بیچ میں حلال ہونا جائز نہیں. تفصیل سمجھ میں آ رہی ہے؟ عام متمتع کیا کرتا ہے؟ جاتا ہے, جا کر عمرہ کرتا ہے اور پھر بال کٹوا کر یا سر منڈوا کر حلال ہو جاتا ہے, پھر جتنے دن مکہ میں رہے گا احرام کی کوئی پابندی نہیں, اور پھر آٹھویں کو کیا کرے گا؟ دوبارہ حج کا احرام باندھے گا. لیکن اگر یہ یہاں سے قربانی کا جانور لے کر گیا ہے, یاد رکھیے اس صورت میں اس کے لیے حلال ہونا جائز نہیں. یہ عمرہ کر لے گا پھر اسی عمرے کے احرام کے ساتھ حرم میں رہے گا, اور پھر آگے چل کر کسی وقت جب وہ حج کے احرام کی نیت کر لے گا, کیا کر لے گا؟ حج کے احرام کی نیت کر لے گا, تو پھر اس کا آگے حج کا بھی احرام شروع ہو جائے گا. عمرے کا بھی احرام چل پڑا اور ساتھ ساتھ حج کا بھی احرام چل پڑا بھائی. تو یہ اور قارن یوں سمجھے تقریباً ایک جیسے ہیں, صرف اتنا فرق ہے. قارن نے یہاں سے, حج قران کرنے والے نے یہاں سے نیت کس کی تھی؟
حج اور عمرے دونوں کی. حج تمتع والے نے یہاں سے نیت کس کی تھی؟ عمرے کی نیت کی تھی, اور وہاں جا کر پھر حج کی بھی بعد میں نیت کر لے گا. صرف اتنا فرق ہے, باقی احرام کی پابندیاں شروع سے لے کر آخر تک دونوں پر رہیں گی. بھائی یہ کس صورت میں ہے؟ جب جانور کو لے کر گیا. صورت سمجھ میں آ گئی تو معلوم ہوا یہ جو حج قران کا بدنہ ہے اس کا بھی وہی حکم ہے جو کس کا حکم ہے؟ حج تمتع والے بدنے کا حکم ہے. اس لیے میں نے کہا الا فی بدنت المتعتی, کہ اس سے دونوں مراد ہیں, چاہے بدنہ حج تمتع کا ہو چاہے حج قران کا ہو. الا فی بدنت المتعتی, مگر حج تمتع کے بدنے میں, فانه محرم حین توجہ, تو بس بے شک وہ شخص محرم بن جائے گا جس وقت وہ متوجہ ہو جائے. صورت کیا ہے؟ جانور کو آگے بھیج چکا ہے اور اب خود پیچھے چل پڑا اور نیت کی ہوئی ہے, تو چلتے ہی کیا بن جائے گا؟ محرم. جانور تک پہنچنا اور اس کو ہانکنے کی شرط نہیں ہوگی. تو کہتے ہیں الا فی بدنت المتعتی فانه محرم حین توجہ, مگر متع کے بدنے کے اندر تو وہ شخص محرم بن جائے گا جس وقت وہ متوجہ ہوگا. بھائی فانه, فا آئی, اور آپ نے پڑھا ہے اصول کی کتابوں میں کہ کبھی کبھار فا علت بیان کرنے کے لیے آتی ہے, اور اس کا ترجمہ کیونکہ کے ساتھ کرتے ہیں یا اس وجہ سے کہ. تو پیچھے بتلایا تھا کہ ایک شخص نے جانور آگے بھیج دیا اور پھر اس کے بعد خود بھی چل پڑا, تو چلنے سے محرم نہیں بنے گا. چلنے سے یہاں تک کہ اس جانور کو پا لے, الا فی بدنت المتعتی, مگر متع کے بدنے کے اندر, فانہ محرم حین توجہ, کیونکہ وہ محرم بن جائے گا حین توجہ, جب وہ متوجہ ہو جائے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ معناہ اذا نول احراما, صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں معنی اس کا یہ ہے اس کلام کا, اذا نول احراما, جب اس شخص نے احرام کی نیت کی ہو, کیونکہ احرام کے لیے کتنی چیزوں کا ہونا ضروری تھا؟ دو چیزیں, ایک نیت اور ایک تلبیہ. تو تلبیہ کا قائم مقام تو آ گیا اور ساتھ نیت کا ہونا بھی ضروری ہے, تو وہ بھی اس نے کی ہو تو چلتے ہی محرم بن جائے گا. وہاد استحسان, اور یہ استحسان ہے. استحسان میں نے بتلایا تھا وہ دلیل جس کے مقابلے میں قیاس ہو, اگر قیاس اس کے مقابلے میں نہیں تو اس کو استحسان بھی نہیں کہتے. بھائی تو کہتے ہیں وجہ القیاس فیہما ذکرنا, قیاس کی وجہ اس کے اندر وہ ہے جو ہم نے ذکر کر دی. دیکھا, معلوم ہوا قیاس بھی ہے یہاں پر, اور قیاس کیا تھا جی؟ قیاس دیکھو بھائی, یہ جانور آگے بھیج چکا ہے اور یہ یہاں سے چل پڑا ہے, نیت کر لی ہوئی ہے, تو جب تک یہ جانور کو پا نہیں لیتا اور اس کو ہانکتا نہیں ہے, صرف اس کی طرف سے نیت پائی جا رہی ہے ابھی تو, اور صرف نیت کی وجہ سے تو کوئی محرم نہیں بنتا, بلکہ نیت کے ساتھ کیا ضروری؟ تلبیہ یا اس کا قائمہ. اور وہ کب پایا جائے گا؟ جب جانور کو پا لے گا یا اس کو ہانکے گا. تو یہ قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے اس کو اس وقت محرم بننا چاہیے, صرف چل پڑنے سے محرم نہیں بننا چاہیے, لیکن استحسانا جیسے ہی یہ چلے گا اس کو کیا قرار دیا جائے گا؟ محرم, جبکہ اس نے نیت کی ہو, اور یہ استحسان ہے. کیا ہے اس کی وجہ؟ کیا ہے وہ آگے ذکر کریں گے. تو کہتے ہیں وجہ القیاس فیہما ذکرنا, قیاس کی وجہ اس کے اندر وہ ہے جو ہم نے ذکر کر دی, کہ صرف نیت سے یہ محرم نہیں بنے گا بلکہ وہ جانور کو پالے یا اس کو ہانکے. بھائی وجہ الاستحسانی, اور استحسان کی وجہ یہ ہے کہ ان ھذا الہدی مشروع علی الابتداء نسک من مناسک الحج وضعن. اچھا بھائی اس مقام کو اچھی طرح سمجھ لینا. بھائی استحسان کی وجہ یہ ہے کہ ان ھذا الہدی مشروع علی الابتداء, کہ یہ جو ہدی ہے یعنی یہ جو قربانی کا جانور ہے, مشروع, یہ مشروع ہوا ہے, یہ علی الابتداء کب سے؟ ابتدا سے ہی یہ مشروع ہوا ہے. نسک من مناسک الحج, بطور عبادت کے مناسک حج میں سے. یہ والا قربانی کا جو جانور ہے یہ بطور عبادت کے حج کے افعال میں سے ایک فعل کے طور پر مشروع ہوا ہے.
وزن باعتبار وزن کے، یعنی شریعت نے ہی اس کو اس طرح مقرر کیا ہے، شریعت نے ہی بھائی. ایک تو عام قربانی ہے، عام قربانی نفلی بھی ہو سکتے ہیں، وہ کوئی شریعت نے آپ پر لازم کی ہے نہیں، آپ کی مرضی ہے، کرنا چاہتے ہیں کریں، نہیں کرنا چاہتے نہ کریں بھائی، تو یہ نفلی حدی ہو گئی، نفلی حدی. دوسرا کبھی حدی آئے گی، مثلا آپ نے منت مانی ہوگی کہ میں حرم میں ایک جانور کی قربانی کروں گا، تو یہ بھی کوئی شریعت نے آپ پر لازم کی تھی، یہ بھی شریعت نے آپ پر لازم نہیں کی. اسی طرح بعض اوقات آپ سے کوئی احرام کے اندر جنایت ہو گئی، اس جنایت کی وجہ سے آپ پر کیا آ گئی، قربانی آ گئی، حدی آ گئی، لیکن کیا یہ بھی ابتداءً شریعت نے آپ پر واجب کی تھی؟ یہ بھی آپ پر ابتداءً واجب نہیں. جبکہ ان سب کے برخلاف جو حج قران یا حج تمتع میں جو قربانی ہے، وہ ابتداءً ہی کس نے مقرر کی ہے؟ شریعت نے. اور یہ حج کے افعال میں سے ایک فعل ہے، حج کی عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہ حدی خاص ہے مکہ کے ساتھ، اس حدی کا اختصاص ہے کس کے ساتھ؟ مکہ کے ساتھ. بھائی کس طرح مکہ کے ساتھ اختصاص ہے؟ حدی کا تو جو بھی جانور ہوتا ہے انسان اس کو کہاں لے کر جاتا ہے؟ حرم ہی لے کر جاتا ہے نا. آپ نے منت کیا مانی ہے کہ میں یہ جانور لے جا کر کہاں قربان کروں گا؟ حرم میں. تو اس کو حدی کہیں گے. کیا کہیں گے؟ حدی. یہیں پر آپ قربانی کریں کسی جانور کی، اس کو حدی کہتے ہیں بھائی؟ نہیں. تو وہ تو حدی تو ہے ہی، وہ جانور جس کو آپ کہاں لے کر جاتے ہیں، حرم لے کر جاتے ہیں یا حرم بھجواتے ہیں، حرم بھجواتے ہیں. تو باقی جو حدی کے جانور ہیں ان کا اختصاص مکہ کے ساتھ، یا یوں کہیں حرم کے ساتھ نہیں، لیکن یہ جو حج تمتع اور قران والی حدی ہے اس کا اختصاص ہے مکہ کے ساتھ، یعنی اس کا وجوب مکہ میں آ رہا ہے انسان پر. کہاں پر؟ کیسے آ رہا ہے مکہ میں وجوب؟ میں نے آپ کو شروع میں بتلایا تھا یہ حج قران اور حج تمتع والے پر حج کی قربانی واجب ہے. کس وجہ سے واجب ہے؟ ہاں، کہ اللہ نے ایک ہی سفر میں اس کو دو عبادتوں کی توفیق دی، ایک عمرے کی اور ایک حج کی. اور عمرہ اور حج کہاں ہوتا ہے؟ وہی مکہ میں ہوتا ہے. تو چونکہ وہاں پر یہ دو عبادتیں جمع ہوئی، اور جب یہ دو عبادتیں جمع ہوں گی تو ایک چیز بھی ساتھ آ جائے گی، اور وہ کیا؟ قربانی آ جائے گی. معلوم ہوا اس قربانی کا وجوب بھی کہاں پر آ رہا ہے؟ مکہ ہی میں آ رہا ہے. تو معلوم ہوا اس حدی کا اختصاص ہے مکہ کے ساتھ، یہ مکہ ہی میں واجب ہوتی ہے اور کہیں نہیں واجب ہوتی. اور کیوں واجب ہوتی ہے؟ کہ دو عبادتوں کی اللہ نے توفیق دی ایک ہی سفر میں. باقی حدی وہ تو کہیں اور بھی واجب ہو سکتی ہے. شکار کھیلا تھا اس آدمی نے، تو کیا شکار حرام ہی میں کھیلے گا تو پھر اس پر حدی واجب ہوگی، یا باہر بھی حرام کی حالت میں کھیل لے گا، شکار کر لے گا تو اس پر حدی واجب ہو جائے گی؟ باہر بھی وہ اگر احرام کی حالت میں شکار کرے گا اس پر حدی واجب ہو جائے گی. معلوم ہوا اس شکار والی حدی کا اختصاص حرام کے ساتھ نہیں. اچھا منت والی حدی ہے، ایک آدمی نے منت مانی میں حرم میں جا کر ایک جانور کی قربانی کروں گا، کیا اس کے لیے بھی ضروری ہے وہ آدمی حرم ہی کے اندر ہو پھر یہ منت مانے گا تو جانور واجب ہوگا، یا جہاں پر بھی ہو یہ منت مانے گا اس پر یہ جانور واجب ہو جائے گا؟ جہاں پر بھی ہو. معلوم ہو اس کا وجوب بھی حرم کے ساتھ خاص نہیں. اور نفلی حدی اس کا تو وجوب ہے ہی نہیں. اچھا، اور مثلا کوئی جنایت کر دی ہے حرام کے اندر، کوئی جرم کر دیا، تو اس صورت میں بعض اوقات جانور واجب ہوتا ہے، حدی واجب ہوتی ہے، لیکن اس کا بھی اختصاص حرام کے ساتھ نہیں. ایک حاجی ہے، یہاں سے چل پڑا، چلتی حرام کی پابندیاں شروع ہو گئیں، اس نے یہیں پر کیا کر لیا، اپنے سارے سر کو اس طرح سے صاف کروا لیا، یا اپنے سارے ناخن کاٹ دیے. بھئی یہ تو حرام کے اندر پابندی تھی، تو لہذا اس صورت میں اس پر ایک قربانی واجب ہو جائے گی بھائی. لیکن کیا یہ ضروری ہے کہ یہ جرم وہ مکہ کے اندر کرے، یا یہاں پر بھی اگر یہ احرام کی حالت میں جرم کرے گا تو قربانی واجب ہو جائے گی؟ یہاں پر بھی دیکھو قربانی واجب ہو جائے گی. معلوم ہوا یہ جو جنایت والا دم ہے، یہ جو جنایت والی حدی ہے، اس کا بھی اختصاص مکہ کے ساتھ نہیں. مکہ میں یہ جرم کرے گا تب بھی قربانی واجب ہوگی، مکہ سے باہر احرام کی حالت میں یہ جرم کرے گا تب بھی اس پر یہ قربانی واجب ہوگی.
تفصیل سمجھ میں آ گئی، معلوم ہوا جو حج قران اور حج تمتع والی قربانی ہے اس کا اختصاص ہے مکہ کے ساتھ، وہ اس کا وجوب کہاں پر آ رہا ہے؟ مکہ ہی میں آ رہا ہے کہ وہ عمرہ اور حج دونوں کر رہا ہے، جبکہ باقی جو جانور جو قربانی کے جانور ہیں ان کا اختصاص مکہ کے ساتھ نہیں، مکہ کے ساتھ نہیں. تو چونکہ اس جانور کا اختصاص مکہ کے ساتھ ہے، لہذا اس کی صورت میں صرف متوجہ ہونے سے ہی کیا ہو جائے گا، وہ شخص محرم بن جائے گا. یہ جو اس نے جانور حج قران یا تمتع والا آگے بھیجا تھا، اس میں اس کے چلنے سے ہی یہ کیا ہو جائے گا، محرم بن جائے گا، کیونکہ اس جانور کا اختصاص ہی کس کے ساتھ ہے، مکہ کے ساتھ. اس کا تو وجوب آتا ہی مکہ میں اور کہیں آتا ہی نہیں، لہذا یہاں پر صرف متوجہ ہونے سے محرم بن جائے گا، جبکہ اور جانور جو تھے ان کا اختصاص تو مکہ کے ساتھ نہیں تھا، ان کا اختصاص تو مکہ کے ساتھ نہیں تھا، لہذا وہاں پر صرف چل پڑنے سے وہ محرم نہیں بنے گا، بلکہ حقیقت فعل پایا جائے کہ وہ خود اس کو ہانکنا شروع کر دے، جیسے ہی ہانکنا شروع کرے گا کیا بن جائے گا، محرم بن جائے گا. وہاں حقیقت فعل کا پایا جانا ضروری، جبکہ یہاں پر صرف متوجہ ہونا بھی کافی ہے. کیوں کافی ہے؟ کیونکہ اس جانور کا تو اختصاص ویسے ہی کس کے ساتھ ہے، مکہ کے ساتھ ہے. اس کا وجوب آتا ہی کہاں پر ہے، جب آتا ہی اس کا وجوب مکہ میں ہے تو صرف چلنا ہی کافی ہو جائے گا. بس یہ جانور باجی بھی کہاں پر ہو رہا تھا اور یہ یہاں سے چل پڑا، بس چلنا کافی ہو گیا بھائی، جانور کا تو وجوب ویسے آتا ہی نہیں، لہذا اس کا چلنا بھی کافی ہے. اور یہ ایسا فعل ہے جو خاص ہے کس کے ساتھ، احرام کی حالت کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی کہ جانور کہاں لے کر جا رہا ہے، قربانی کا حرام کی طرف یہ بھجوا چکا ہے، تو اس کا صرف چل پڑنا ہی کافی ہے. کیوں چلنا کافی ہے؟ کیونکہ اس جانور کا تو پہلے اختصاص کس کے ساتھ ہے، مکہ کے ساتھ ہے بھائی، تو یہاں صرف چلنا ہی کافی ہو جائے گا، جبکہ باقیوں کے اندر تو اس حدی کا اختصاص مکہ کے ساتھ نہیں، لہذا وہاں پر باقاعدہ حقیقت فعل کا ہونا، یعنی یہ کہ وہ جا کر اس جانور کو پالے یا اس کو ہانکے پھر محرم بنے گا، ویسے نہیں بنے گا. تفصیل سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وجہ الاستحسان، استحسان کی وجہ یہ ہے کہ ان ھذا الہدی مشروع علی الابتداء نسکا من مناسک الحج وضعا، کہ یہ جو ہدی ہے، یہ جو متع کی ہدی ہے، یہ مشروع ہوئی ہے، یعنی جائز ہوئی ہے، علی الابتدائی شروع سے ہی، نسکا من مناسک الحج، حج کے افعال میں سے ایک فعل کے طور پر، یہ حدیث ابتدا سے ہی مشروع ہوئی ہے، حج کے عبادتوں میں سے ایک عبادت کے طور پر، وضعاً باعتبار وضع کے، وضع کا معنی ہوتا ہے مقرر کرنا، یعنی ابتدا سے ہی اس کو شریعت نے حج کی عبادتوں میں سے ایک عبادت کے طور پر مقرر کیا ہے کہ تمہیں دو عبادتوں کی توفیق ملی ہے، لہذا تمہیں کیا کرنا پڑے گی، ایک جانور کی قربانی کرنا پڑے گی. لِأَنَّهُ يَخْتَصُّ بِمَكَّةَ، کیونکہ یہ خاص ہے کس کے ساتھ، مکہ کے ساتھ. وَيَجِبُ شُكْرًا لِلْجَمْعِ بَيْنَ أَدَاءِ النُّسُكَيْنِ، اور یہ واجب ہوئی ہے بطور شکر کے جمع کرنے کی وجہ سے دو عبادتوں کی ادائیگی کو، دو عبادتوں کی ادائیگی کو جمع کرنے کے شکر کے طور پر یہ حدیث واجب ہوئی ہے. وَغَيْرُهُ قَدْ يَجِبُ بِالْجِنَايَتِ، اور اس کے علاوہ اور جو حدی ہیں وہ تو کبھی کبھار جنایت کی وجہ سے بھی واجب ہو جاتی ہے. توجہ ہے سبق کی طرف، اس حدی کا تو اختصاص کس کے ساتھ ہے، مکہ کے ساتھ، اور اس کے علاوہ جو حدی ہیں وہ تو کبھی جنایت کی وجہ سے بھی واجب ہو جاتی ہیں. وَإِن لَمْ يَصِلْ إِلَى مَكَّةَ، اگرچہ یہ محرم ابھی مکہ نہ پہنچا ہو، جنایت پائی جائے گی چاہے ابھی یہ مکہ نہ پہنچا ہو، پھر بھی اس پر حدی واجب ہو جائے گی جب جنایت کر لے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. یاد رکھیے وَإِن لَمْ يَصِلْ إِلَى مَكَّةَ، اس کی ایک تقریر کی ہے صاحب بنایا نے، علامہ عینی نے، اور ایک تقریر کی ہے اس کی صاحب فتح القدیر نے.
فتح القدیر کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ صاحب فتح القدیر نے وَإِن لَمْ يَصِلْ اس کی ضمیر لوٹائی ہے غیرہو کو, کس کو؟ اگرچہ وہ, غیرہو سے کیا مراد ہے؟ توجہ ہے سبق کی طرف, تم غیرہو اے غیر حدی المتعتی, متع کی حدی کے علاوہ اور جو بھی حدی ہے, متع کی حدی کے علاوہ اور جو بھی حدی ہے, قد یجب بالجنایتی, وہ تو کبھی کبھار کس وجہ سے واجب ہوتی ہے؟ جنایت کی وجہ سے بھی واجب ہوتی ہے. وَإِن لَمْ يَصِلْ إِلَى مَكَّةَ, اگرچہ وہ حدی مکہ نہ پہنچے, تو صاحب فتح القدیر نے اس ضمیر کو کس کی طرف لوٹایا؟ غیرہ کو. اور غیرہ سے کون سی حدی مراد ہے؟ متا کی حدی کے علاوہ, تو وہ تو جنایت کی وجہ سے بھی واجب ہوتی ہے اگرچہ وہ حدی مکہ نہ پہنچے. چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ راستے میں مثلا کس نے شکار کر لیا تھا اور اس پر حدی واجب ہو گئی, اور یہ قربانی کا جانور یہ لے کر چل پڑا کدھر؟ حرم کی طرف بھائی. تو اس جانور کو راستے میں کوئی زخمی وغیرہ ہو گیا یا کچھ, اس کو ذبح کرنا پڑا. کیا کرنا پڑا؟ ذبح کرنا پڑا. تو کہتے ہیں اس سے اس شخص کے احرام پر کوئی اثر نہیں پڑتا. ہاں, دوسری حدی کو اس کا قائم مقام کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ ہاں, لیکن اگر یہ حدی مکہ تک نہ بھی پہنچے, ذبح بھی راستے میں کرنا پڑ جائے, تو کیا اس کے احرام پر کوئی اثر پڑے گا؟ اس کے احرام پر تو کوئی اثر نہیں پڑتا. صورت سمجھ میں آ گئے. تو یہ مانا ہے کہ اس متاع کی حدی کے علاوہ جو اور حدی ہوتی ہے وہ تو کبھی جنایت کی وجہ سے بھی واجب ہوتی ہے اگرچہ وہ مکہ تک نہ پہنچے, راستے میں کیا کرنا پڑ جائے؟ ذبح کرنا پڑ جائے. صورت سمجھ میں آ گئے, ذبح کرنا. لیکن علامہ عینی نے اس ضمیر کو لوٹایا ہے محرم کی طرف, وَإِن لَمْ يَصِلْ إِلَى مَكَّةَ, اگرچہ محرم ابھی مکہ نہ پہنچا ہو. اور اس کے علاوہ ہے, دوبارہ سنو, اور اس کے علاوہ یعنی دم متاع کے علاوہ اور حدی جو ہوتی ہے وہ تو کبھی کبھار جنایت کی وجہ سے بھی واجب ہوتی ہے اگرچہ محرم ابھی مکہ نہ پہنچا ہو. مکہ سے پہلے ہی اس نے کوئی جنایت کر دی تو اس پر حدی واجب ہو جائے گی, یعنی قربانی کا جانور واجب ہوگا یا نہیں؟ جی, مکہ سے باہر اس نے شکار کھیل لیا تو دیکھو, تو وغیرہ قد یجب بالجنایتی, اور اس دم متاع کے علاوہ جو حدی ہے وہ تو کبھی کبھار جنایت کی وجہ سے بھی واجب ہو جاتی ہے. وہ لم یصل الی مکہ تا, اگرچہ یہ شخص ابھی مکہ, معلوم ہوا اس کا وجوب مکہ کے ساتھ خاص نہیں بلکہ مکہ سے باہر بھی اس کا وجوب ہو سکتا ہے, جبکہ دم قران اور دم تمتع والی کا حدی کا تو وجوب آتا ہی کہاں پر ہے؟ مکہ میں آتا ہے, کیونکہ وہاں دو عبادتیں جمع ہو رہی ہیں تو ان کی وجہ سے وجوب آ رہا ہے. بھائی تفصیل سمجھ میں آ گئی. صاحب فتح القدیر نے وَإِن لَمْ يَصِلْ کی ضمیر کس کو لوٹائی؟ غیرہ کو. اور صاحب بنایا کے کلام سے معلوم ہوتا ہے انہوں نے اس ضمیر کو کس کی طرف لوٹایا ہے؟ محرم کی طرف, اگرچہ یعنی محرم مکہ کے اور نہ پہنچا ہو. بھائی محرم, بھائی سمجھ میں آیا بھائی. اور صاحب بنایا کی تقریر زیادہ واضح ہے بھائی, یہ محرم کو ضمیر لوٹانی چاہیے بھائی. فَلِحَاذَا اَقْتُفِيَ فِيهِ بِالتَّوَجُّهِ, لہذا اکتفا کیا جائے گا اس حدی کے اندر بِالتَّوَجُّهِ, کس چیز پر؟ متوجہ ہونے پر اکتفا کر لیا جائے گا. یہ شخص چلے گا, جیسے ہی چلے گا متوجہ ہوگا تو کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا. وَفِي غَيْرِهِ تَوَقَّفُ عَلَى حَقِيقَةِ الْفِعْلِ, اور اس کے علاوہ جو حدی ہے اس کے اندر وہ موقوف رہے گا احرام کس پر؟ حقیقت فعل پر. حقیقت فعل پایا جائے یعنی یہ پہنچے راستے میں اور کس کو پالے؟ اپنے حدی کو پالے اور یا اس کو ہانکے, حقیقت فعل پایا جائے پھر کیا ہوگا؟ وہ محرم بنے گا, ویسے محرم نہیں بنے گا. تقریر یہاں تک سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟
ہاں تو باقی ہدی کا چونکہ اختصاص مکہ کے ساتھ نہیں، اس لیے وہاں حقیقت فعل کا ہونا ضروری کہ شخص اس جانور تک پہنچے اور پھر اس کو ہانکے. اور لیکن اس ہدی کا اختصاص کس کے ساتھ ہے؟ مکہ کے ساتھ ہے. جب مکہ کے ساتھ اختصاص ہے، اس کا وجوب آتا ہی کہاں پر ہے؟ مکہ میں آتا ہے. تو لہذا صرف چلنا ہی کیا ہو جائے گا؟ کافی. اور چلنے سے ہی وہ کیا بن جائے گا؟ محرم، بشرطے کہ احرام کی نیت ہو. بھائی چلیے بس، لہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.